بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اللہ پاک آپ سب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے اور آپ سب کی زندگی ہمیشہ پھولوں کی طرح مہکتے رہیں. بہت ہی بیوٹیفل اور بہت ہی حسین لیٹس کلیکشن، خوبصورت فلاور ارینجمنٹ آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، انشاءاللہ بہت ہی انجوائے کریں گے. اس میں سینٹر پیس بھی ہیں، بہت ہی بیوٹیفل کینڈل ارینجمنٹ بھی ہے، بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہے. انشاءاللہ بوکے کلیکشن بھی ہے، کافی طرح کی اس میں ارینجمنٹ ہے. آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی. میں اس ویڈیو دیکھنے کا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ دیکھیے بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن، انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو بہت ہی حسین لگے گی. ہماری بھرپور کوشش ہوتی ہے ہم اپنے ویورز کے لیے نئی سے نئی ارینجمنٹ لے کر آئیں، نئی سے نئی کلیکشن لے کر آئیں. بہت ہی خوبصورت اور حسین ارینجمنٹ ہے اس میں، یہ دیکھیے گا. اپنے گھر کو، اپنے آفس کو بہت ہی خوبصورت بنا سکتے ہیں. یہ اللہ پاک کی بہت خوبصورت تخلیق ہے، بہت ہی حسین ارینجمنٹ ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں فلاور ارینجمنٹ. اس میں مختلف طرح کے فلاور ہیں، لیلی ہے، گلاب ہے، بہت ہی حسین ارینجمنٹ ہے. انشاءاللہ ویڈیو دیکھنے کا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. ویورز لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا، اور ہمیں یہ ضرور بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کیجیے. پلیز اگر آپ نے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو بھی بہت پسند آئے گی. اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. ہمارے نئے دیکھنے والے ویورز کے لیے بہت بہت زیادہ ریکویسٹ ہے کہ وہ ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. یہ دیکھیے سورج مکھی ہے، گلاب ہے، بہت ہی حسین یہ سینٹر پیسز ہیں اس کے، بہت ہی خوبصورت یہ ارینجمنٹ ہے. پھر اگر آپ کو ہماری ویڈیو کے دوران کچھ غلط لگے تو آپ ہمیں ضرور بتایا کیجیے، ہو سکتا ہے ہم سے بھی غلطی ہو جائے وائس اوور کے دوران. خوش رہیں، خوش رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.